رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہوئے سنا، جب آدمی اپنے گھر میں داخل ہوتا ہے اور داخل ہونے اور کھانا کھانے کے وقت اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا ہے تو شیطان اپنے ساتھیوں سے کہتا ہے، یہاں تمہارے لیے نہ رات ٹھہرنے کی جگہ ہے اور نہ رات کو کھانا کھانے کا جگہ ہے، اور جب گھر میں داخل ہوتا ہے اور داخل ہوتے وقت اللہ تعالیٰ کا ذکر نہیں کرتا تو شیطان اپنے ساتھیوں سے کہتا ہے، یہاں تمہیں رات رہنے کی جگہ مل گئی، اور جب کھانے کھانے کے وقت بھی اللہ کا ذکر نہیں کرتا تو شیطان اپنے ساتھیوں سے کہتا ہے کہ یہاں تمہیں رات رہنے کی جگہ اور کھانے کی جگہ مل گیا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائے، جب کوئی شخص اپنے گھر سے نکلنے کے وقت میں یہ دعا پڑھتا ہے، جب کوئی شخص اپنے گھر سے نکلنے کے وقت یہ دعا پڑھتا ہے، بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ، میں اللہ کا نام لے کر نکل رہا ہوں، اللہ ہی پر میرا بھروسہ ہے کسی خیر کے حاصل کرنے یا کسی شر سے بچنے کا کامیابی اللہ ہی کے حکم سے ہوتا ہے۔ اس وقت اسے کہا جاتا ہے، یعنی فرشتے کہتے ہیں، تمہارے کام بنا دیے جائیں گے اور تمہاری ہر شر سے حفاظت کی جائے گی، شیطان مردود اس سے دور ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ جو ہے ان باتوں پر ہم کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ